سرکار کا مہمان مدینے میں رہے مجھ گناہگار سہنسان مدینے میں رہے بلکہ سرکار کا مہمان مدینے میں رہے یاد آتی ہے مجھے اہل مدینہ کی بات یاد آتی ہے مجھے اہل مدینہ کی بات زندہ رہنا ہو تو انسان مدینے میں رہے زندہ رہنا ہو تو انسان مدینے میں رہے کچھ ایسا تصور سما جائے مدینہ دیکھو میں جدر صرف نظر آئے مدینہ کھل جائیں گی پل میں ہی بیمار کی آنکھیں بس کان میں کہتے کوئی لے آئے مدینہ آقا میرے آقا میرے آقا میرے آقا میرے آقا سبحان اللہ ماشاءاللہ آقا میرے آقا مجھے تیبہ میں بلا لو آقا میرے آقا مجھے تیبہ میں بلا لو سونے نہیں دیتی ہے تمنائے مدینہ سونے نہیں دیتی ہے تمنائے مدینہ کیوں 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 موت کا احسان اٹھاتی ہے یہ دنیا اب نہیں بولے تو کبھی مت بولنا بولنا ہی کیوں موت کا احسان اٹھاتی ہے یہ دنیا جنت جسے جانا ہو چلا جائے مدینہ جنت جسے جانا ہو چلا جائے مدینہ جنت جسے جانا ہو چلا جائے مدینہ آتا ہے مجھے روز مدینہ ان کا یاد آتا ہے مجھے روز مدینہ ان کا یاد آتا بس میرا مدعا بس میرا مدعا مدینہ ہے بس میرا مدعا آواز نکالو بس میرا مدعا مدینہ ہے دنیا والے تو درد دیتے درد دل کی دوا درد دل کی دوا
درد دل کی حضور کے نام پر اور جب بات حضور کی آئے تو بغیر شرمائے ہاتھوں کو اٹھا لیا کرو دنیا والے اٹھ کے جاؤں کہاں مدینے سے کیا کوئی دوسرا مدینہ ہے کیا کوئی دوسرا مدینہ ہے انوار کا عالم ہم سارے فدا ہے بن دیکھ جی دیدار کا دیدار کا عالم کیا ہوگا طیبہ سے ہوائیں آتی ہیں ہم سب کو سکون مل جاتا ہے اس پار کا جب یہ عالم ہے اس پار کا عالم اس پار کا عالم کیا ہوگا ایک سنگ علی ایک سنگ عمر صدیق ادھر عثمان ادھر ان جگمگ جگمگ تاروں میں سرکار کا عالم کیا ہوگا سرکار کا عالم کیا ہوگا بیچ بیچا رو کے بیٹھا